हेलो एवरीवन। ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुद गर्जी बहुत ही थ्रिलिंग और इंटरेस्टिंग होता चला जा रहा है। बहुत ही इंटरेस्टिंग सीन्स चल रहे हैं उसमें। जब शमशेर और महक का सीन चल रहा था और शमशेर ने किस तरह से आकर महक को बचाया और गोली को खुद ही खा लिया, ये बहुत ही एक इंटरेस्टिंग और एक ज़बरदस्त सीन था। तो आपको बताते चलें कि आपको आज बताऊंगी कि नेक्स्ट एपिसोड में क्या होने वाला है और कौन कौन से नए नए इंटरेस्टिंग सीन्स होने वाले हैं और आगे स्टोरी ड्रामे की किस तरह से चलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुद गर्जी में जब महक को शमशेर ने बचा लिया और शमशेर ने खुद ही गोली खा ली, तो आपको बताती चलूँ कि क्या शमशेर मर जाएगा? बिल्कुल भी नहीं। शमशेर ड्रामे में बिल्कुल भी नहीं मरने वाला। शमशेर ने महक का हमेशा से साथ निभाना है और वो महक की प्रोटेक्शन के लिए अभी भी ज़िंदा रहेगा। यहाँ पर अगर कोई मौत होगी वो शमशेर की मौत नहीं होगी, बल्कि यहाँ पर मौत होने वाली है बाबा साहब के गुरूर की। बाबा साहब का गुरूर अब चकनाचूर हो चुका है और उनका गुरूर को अब तोड़ते हुए दिखाया जाएगा। उनको बहुत ही अफसरदा, उदास और बहुत ही सैड दिखाया जाएगा और उनको इस बात का एहसास हो जाएगा कि वो जो कुछ भी करते चले आ रहे हैं आज तक, वो सब कुछ गलत था। वो जिस औलाद के लिए तड़प रहे हैं, जिस औलाद के लिए मर रहे हैं, जिस औलाद के लिए उन्होंने इतनी सारी जायदाद और ये बैंक बैलेंस जमा करके रखा, अब वही अगर उनके साथ ना रहे तो फिर वो किसी काम की नहीं। वो अपनी औलाद के बग़ैर कुछ भी नहीं है। बाबा साहब अपनी बीवी के मौत पर भी उतना नहीं रोए थे, उनकी बीवी की डेथ पर वो उनके सिर्फ आंसू ही निकले थे। मगर जब यहाँ पर गोली लगी है शमशेर को, तो बाबा साहब इस तरह गिरे हैं जिससे उन्हें ही गोली लगी हो। उन्हें इस बात को बहुत ठेस पहुँची है, उनके दिल पे बहुत दर्द हुआ है कि भाई आखिर उन्होंने ही अपनी औलाद को इस तरह से पहुँचा दिया है। उन्हीं की वजह से आज उनकी औलाद हॉस्पिटल में पड़ी हुई है। वो ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पा रहे और अब उनका गुरूर चकनाचूर हो चुका है। उनकी सारी अकड़ उतर चुकी है और वो अब एक सीधे साधे और अच्छे इंसान बनने चाह रहे हैं। उनकी समझ में अब ये बात आ जाएगी कि जिस औलाद के लिए वो मर रहे थे, जिस औलाद को वो पाना चाहते हैं, बल्कि उसने तो महक को टारगेट किया था, वो औलाद खुद ही महक के पीछे है और वो अब उन्हें हार माननी पड़ेगी। उनको अपनी आना को तोड़ देना होगा। और दूसरी जानिब तारा भी अभी ये स्टैंड लेने वाला है बाबा साहब के सामने, क्योंकि वो अपने भाई शमशेर से बहुत ही मोहब्बत करता है और वो बिल्कुल भी नहीं चाहता कि बाबा साहब के अना और गुरूर की वजह से उनका भाई जान से हाथ धो बैठे। वो पहले ही बाबा साहब को काफ़ी समझाने की कोशिश कर रहे थे, मगर अब बाबा साहब चूँकि समझने का नाम ही नहीं ले रहे, इसीलिए तारा स्टैंड लेने वाला है और तारा को यकीन है कि उसका स्टैंड जाएगा नहीं जाएगा और वो बिल्कुल ही काम करने वाला है, क्योंकि तारा बाबा साहब से कहेगा कि वो अब आपके साथ नहीं रह सकता। उन्हें ना ही तारा को अब ना ही जायदाद में से कोई प्रॉपर्टी में से कोई हिस्सा चाहिए, ना ही बैंक बैलेंस में से कुछ रकम चाहिए, बल्कि वो कहेगा कि मुझे सिर्फ़ और सिर्फ अपने भाई से बहुत मोहब्बत है। आप जिस तरह से मेरे भाई के साथ सलूक कर रहे हैं वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। ये आपके लिए खुद ही नुकसानदेह है। महक को नुकसान पहुंचा के आप अपने बेटे से ही बदला ले रहे हैं, क्योंकि महक में शमशेर की जान बसती है। इसीलिए आप ना सिर्फ महक को नुकसान पहुंचाएंगे, बल्कि ये नुकसान शमशेर को जाके होने वाला है और जब शमशेर को नुकसान पहुंचेगा तो ये आपको भी नुकसान पहुंचेगा। तारा बाबा साहब को खूब समझाएगा और वो घर छोड़ने का फ़ैसला कर चुका है और आगे वो अपनी बीवी से भी कह देगा कि भाई अब हम अगर अब यहाँ से दूर चले जाना है। बाबा साहब अगर अपनी अना को नहीं छोड़ने तो हम भी अपनी अना को नहीं छोड़ने वाले। वो जब तक शमशेर से को मना नहीं लेते, उनका पीछा नहीं छोड़ देते, हम सुकून से नहीं बैठेंगे, हम भी यहाँ से चले जाएंगे। लेकिन उसकी बीवी जो कि दौलत और हवस की भरी हुई है और वो उसके भी अना और गुरूर और तकब्बुर में भरी हुई है, वो कभी भी नहीं मानने वाली, वो कभी भी नहीं मानेगी और तारा को समझाएगी कि तुम्हें अब सारे इस पॉइंट पे जब बाबा साहब के पास सिर्फ तुम इकलौते बचे हो और इस पॉइंट पे तुम उनका साथ छोड़ दोगे और तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? तुम ही तो उनके इकलौते वारिस बचे हो। उन्होंने शमशेर को तो जायदाद से आग कर दिया है, अब सारी जायदाद तुम्हारी ही है, सारा बैंक बैलेंस तुम्हारा है, अब तुमने ही सब कुछ संभालना है और तुम ही इसके करता धरता हो। तुम ये सब कुछ क्यों छोड़ के जाना चाह रहे हो? वो लालची किस्म की औरत है और सब कुछ खुद ही हड़प लेना चाहती है। इसी वजह से वो तारा को समझाती है कि सब कुछ तुम्हारा ही है, तुम ये सब कुछ क्यों छोड़ के जा रहे हो? तो तारा उसके सामने से साफ साफ जवाब दे देता है कि अगर तुम्हें ये सब, तुम अगर चाहो तो मेरे साथ चल सकती हो और मुझे ये सब कुछ नहीं चाहिए। मैं अपने भाई के लिए ये सब कुछ कुर्बान कर दूँगा, मुझे ये ना सब कुछ नहीं चाहिए। और अगर तुम चाहती हो कि तुम इस दौलत को नहीं छोड़ना चाहती और तुम मेरे साथ नहीं जाना चाहती, तो तुम अपने बाबा साहब के घर से अपने बाबा के घर जा सकती हो। मैं तुम्हें इस बात से बिल्कुल भी नहीं रोकूंगा और अगर तुम चाहो तो मेरे साथ चल सकती हो। ये सुनकर वो उसकी बीवी बहुत ही हैरान हो जाती है और उसे बहुत ही गुस्सा आता है कि तारा आखिर एक किस किस्म का फ़ैसला करने जा रहा है। वो भी उसे बहुत ही गुस्सा आता है और वो बहुत हैरान होती है कि तारा ये पागलपना वाला फ़ैसला किस किस्म का करने जा रहा है और वो बहुत ही कोशिश करेगी कि तारा बिल्कुल भी यहाँ से ना जाए और वो बाबा साहब के साथ ही रहे, ताकि बाबा साहब के बाद सारी जायदाद तारा को ही मिले। दूसरी जानिब आप देखेंगे कि शमशेर
کی جان اب شمشیر جو کہ ہاسپٹل میں ہے اور اس کی حالت بہت ہی سیریس ہے، اور مہک نے اپنے گھر والوں کو بھی کال کر کے بتا دے گی کہ بھائی، اور تو مہک کے گھر والے بھی ہاسپٹل میں آ جائیں گے اور شمشیر کے پاس پہنچ جائیں گے، مگر شمشیر کو ہوش بالکل بھی نہیں آ رہا۔ دوسری جانب بابا صاحب کو بھی کال کر کے خبر اطلاع دے دی گئی ہے کہ شمشیر اب ہاسپٹل میں ہے اور تارا بھی وہاں پہ پہنچ جائیں گے۔ شمشیر کی ساری فیملی ہاسپٹل میں ہی جمع ہوگی اور شمشیر کے ہوش آنے کا انتظار کر رہے ہوں گے۔ اب نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ شمشیر کو آخرکار ہوش آ ہی جائے گا۔ ہوش آنے کے بعد ہم شمشیر کے پاس مہک وہیں پہ موجود ہوگی اور دونوں ہی بہت ہی رو رہی ہوگی، تو شمشیر مہک کو سمجھائے گا کہ تمہیں اب رونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تمہارے سامنے میں کھڑا ہوں اور تمہیں کچھ نہیں ہو سکتا۔ اور جب بابا صاحب کی مہک سے بات ہوگی تو بابا صاحب جب ہاسپٹل میں تشریف لائیں گے تو بابا صاحب وہاں پر کھڑے ہوئے ہوں گے، انہیں کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا ہوگا، وہ ان کی زبان سے کوئی لفظ نہیں نکل رہا ہوگا، مگر مہک بابا صاحب کے پاس جائے گی اور ان سے کہے گی کہ آپ کو اب سکون مل گیا، آپ کو اپنی اولاد سے اتنی محبت تھی، وہ آپ ان کی خوشی نہیں دیکھ سکتے؟ اگر مہک شمشیر کو کچھ بھی نہیں ہوا، شمشیر کو کچھ ہو گیا تو میں تو کیا، ان کی اولاد بھی آپ کو معاف نہیں کرے گی۔ بابا صاحب جب یہ سنتے ہیں کہ مہک پریگننٹ ہے، یعنی کہ شمشیر باپ بننے والا ہے اور بابا صاحب خود دادا بننے والے ہیں، یہ سن کر انہیں سمجھ نہیں آتا کہ وہ خوش ہوں یا پھر اس نے جو شمشیر کو دکھ دیے ہیں ان پر افسردہ ہو جائیں۔ اور بابا صاحب کو یہ سن کر بہت ہی خوشی ہوتی ہے کہ شمشیر کی اولاد بھی اب دنیا میں آنے والی ہے، اسی لیے وہ موم بن کر ان کا دل پگھل جائے گا کہ اب وہ کس بات کا بدلہ لیں۔ اب تو چونکہ شمشیر بھی باپ بننے والا ہے اور وہ کس قسم کا گناہ کرنے جا رہے تھے، وہ ایک ساتھ دو جانوں کو لینے جا رہے تھے، دو لوگوں کی جان کو ہڑپنا چاہ رہے تھے، انہیں بہت ہی افسوس ہوگا اور اب وہ مہک کو اپنا لے گا اور وہ لوگ بہت ہی صاحب کو وہیں پہ بہت ہی سادی کھڑی سنا دے گی، مگر بابا صاحب سب کچھ سن لیں گے اور مہک کی ساری باتیں برداشت کر لیں گے، کیونکہ اب ان کی وجہ سے ہی ان کا اولاد ہاسپٹل میں پڑی ہے، شمشیر ان کی دل کی جان اور ان کا ٹکڑا دل کا، وہ ہاسپٹل میں پڑا ہے، اس لیے ساری باتیں سن لے گا اور ساری باتیں مان لے گا مہک کی، اور وہ مہک کو کچھ بھی نہیں کہے گا اور وہ مہک کی ساری جلی کٹی سنتا ہی رہے گا۔ شمشیر کے باپ کا دل بالکل میوم ہو جائے گا، کیونکہ انہیں جب معلوم ہوگا کہ چھوٹا شمشیر بھی اب اس دنیا میں آنے والا ہے اور اس کی پرسنالٹی میں بہت ہی زیادہ چینج دکھایا جائے گا، اور شمشیر کے ٹھیک ہونے کے بعد تارا بھی شمشیر کو سمجھائے گا کہ اب بابا صاحب کی پرسنالٹی میں بہت ہی چینج آ چکا ہے، اور وہ شمشیر کو سمجھائے گا کہ اب تم وہ اپنا گھر چھوڑ دو اور بابا صاحب کے پاس وہیں پہ ان کے گھر جا کر رہو، ہمارے گھر واپس آ جاؤ، بابا صاحب اب تمہارے ساتھ بالکل بھی برا نہیں کریں گے۔ اور دوسری جانب بابا صاحب کو بھی اس بات کا صاف اچھی طرح سے اپنے کرتوتوں کا آئیڈیا ہو چکا ہوگا، انہیں اپنی غلطیوں کا احساس ہو چکا ہوگا، اور بابا صاحب بھی شمشیر سے بار بار معافی مانگیں گے اور انہیں اپنی غرور اور انا اور تکبر کو بالکل ہی سائڈ پہ کر دیں گے اور انہیں دور ختم کر دیں گے، اور وہ شمشیر سے بار بار معافی مانگیں گے۔ شمشیر کو تارا بھی سمجھائے گا کہ اب تمہیں واپس آ جانا چاہیے، تمہارے بابا صاحب کا رویہ بالکل ہی ٹھیک ہو چکا ہے، اب ہم سب لوگ ایک ساتھ ایک فیملی بن کر رہنا چاہتے ہیں۔ مگر شمشیر کے ساتھ جو بابا صاحب نے کیا، پہلے تو اسے یقین نہیں آئے گا، مگر آہستہ سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ تک شمشیر کو یہ بھی یقین آ جائے گا کہ بابا صاحب اب بالکل ہی سدھر چکے ہیں، کیونکہ وہ بابا صاحب کے خون سے بالکل ہی اچھی طرح سے واقف تھے، اسی وجہ سے وہ اس بات کا یقین نہیں کر رہے تھے، مگر اب شمشیر کو اچھی طرح سے یقین آ جائے گا کہ بابا صاحب اب سدھر چکے ہیں اور وہ بار بار معافی بھی مانگ رہے ہیں، اسی وجہ سے شمشیر اب مہک سے کہے گا کہ ہمیں بابا صاحب کا ساتھ دینا چاہیے، اور یہ اس ڈرامے کا نام یعنی کہ کیسی تیری خود غرضی سے ڈرامے کو یہ بات ثابت ہو جائے گی کہ یعنی کہ بابا صاحب جو اتنے خود غرض قسم کے انسان تھے، جو صرف اپنے ہی علاوہ کسی اور کے بارے میں سوچتے تک نہیں تھے، اب وہ چل کر آئے گا شمشیر کے پاس اور شمشیر سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگے گا، تو یہ ان کی خود غرضی ساری غرض ختم ہو جائے گی اور ان کی ساری انا اور اکڑ اور غرور و تکبر خاک میں مل جائے گی، اور یوں ان کی خود غرضی کا خاتمہ ہوگا، اور یوں ہی مہک اور شمشیر کو دو ہیپی اینڈنگ دکھائی جائے گی۔ مہک اور شمشیر کو بابا صاحب اپنا لیں گے اور مہک کو بھی بابا صاحب اپنا لیں گے، کیونکہ چھوٹے شمشیر کے دنیا میں آنے کے بعد وہ مہک سے بالکل بھی نفرت اور حقارت نہیں کریں گے، اور وہ اس سے محبت کریں گے اور اس کو پالیں گے پوسیں گے، کیونکہ انہیں اب آئیڈیا ہو چکا ہے کہ ان کے بڑھاپے کا سہارا ان کی اولاد کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہے، وہ اپنی اولاد کو بالکل بھی دکھ نہیں دینے والے اور اپنی اولاد کو ہر ممکن طریقے سے خوش رکھنے کی کوشش کریں گے، چاہے اس کے لیے انہیں اپنی انا اور غرور و تکبر کو خاک میں ہی کیوں نہ ملانا پڑے۔ مہک اور شمشیر بھی بہت خوش ہوں گے، انہیں آخرکار ایک ہیپی فیملی مل ہی گئی، اتنی کوششیں، محنت اور جدوجہد کے بعد اب ان کی ایک فیملی مکمل ہو چکی ہے اور انہیں ایک لائف اور ایک پرتکلف اور ایک بہت ہی اچھی لائف گزارنے کا موقع ملا ہے۔
تو مجھے لگتا ہے ڈرامے کی سٹوری کچھ اس طرح سے چلنے والی ہے. آپ کو میرا ریویو کیسا لگا ضرور بتائیے گا مجھے کمنٹ سیکشن میں. اور اگر آپ کو میرا ریویو اچھا لگا اور آپ پاکستانی ڈراماز اور پاکستانی شوبز انڈسٹری سے ریلیٹڈ لیٹسٹ ہاٹ اینڈ اسپائسی نیوز سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو نوٹیفیکیشن آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے. ملتی ہوں آپ سے ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے کیپ سپورٹنگ.